था, उसकी वो ज़ना और शराब कैसे ख़त्म होगी? उसके किरदार पे तो ये बात नहीं करते, ना कर ही नहीं, सकते नहीं, हैं। ये बात आपने की? जी मैंने की थी। क्या की थी? दोबारा रिपीट करें। मैं मिर्ज़इयों की ब्राड पे गया था। मैं उन्हें ये चीज़ बोली थी कि अगर आप मिर्ज़ा को मसीह मऊद मानते हो तो उसका किरदार सामने लेके आओ, मसीह मऊद वाला किरदार नहीं, वो देखे ना, पेश ये करो। तो आपने बात कर दी ना, अपनी बात की है, ये तो आपकी बात है, मेरी बात तो नहीं है। सर देखें, आपकी बात मैंने कोई नहीं की, ये आपको डायरेक्ट शायद। डायरेक्ट डायरेक्ट फाइट करते हैं, डायरेक्ट फायर करते हैं कि भाई हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा हो या मुर्दा हो, मिर्जा कादियानी जानी था, उसकी जनाकारी कैसे खत्म होगी, ये कहना है डायरेक्ट, क्योंकि उसने आपको नीचे उतारना है। तो हम्म, ये सुनने देखने वालों तक ये पैगाम पहुंचे कि वो 5 सेकंड के अंदर आपने फायर करना है। वो 5 सेकंड है आपके पास कि उसकी उंगली जा रही है आपको नीचे उतारने की तरफ। तो जब उसकी वो बटन दबने की देर है तो आप अपना सवाल कर चुके हो। हम्म। लेकिन बात ये है, ये कौन लिख रहा है नीचे? ये मरब्बी लगता है मुझे, ये खुद मिर्ज़ाई मिर्ज़ा जूनियर वाला और कादियानियों की ब्राड पर चला गया। उस्मान और ये मुफ्ती साहब आप कुछ लिख रहे हैं कि ये मरब्बी लगता है, किसके मुतल्लिक ये बोल रहे हैं? यार बात करें, मैं उस्मान हूं। उस्मान साहब भी कुछ लिख रहे हैं, आप भी कुछ लिख रहे हैं। मैं कब लिख रहा हूँ? खत्म नबूवत फॉर्म के नाम से ऊपर से ये लिखा जा यार रहा है। और बात करें भाई, मेरी जान, मुझसे बात करें, मैं नहीं हूँ। अच्छा, जी ठीक, मेरी टेक्स्ट करने की आदत ही नहीं है। मुझे तो ओके, टेक्स्ट अच्छा। करने से वैसे ही बड़ी चिढ़ है। अच्छा, दूसरा मुफ्ती साहब वो ये सवाल करते हैं, मतलब आपकी बात को मैं अप्रिशिएट करता हूँ, सबसे मैं पहले आपकी हैरान बात है हूँ, कि हैरान हूँ। आप बात मुझसे कर रहे हैं, नीचे भी तवज्जो है, कमेंट भी पढ़ रहे हैं, इतनी जगह आपका दिमाग इस्तेमाल हो रहा है। मैं हैरान हूँ, अल्लाह की कसम है, हैरान हूँ। अल्लाह ताला आपके इल्म अमल में बरकत अता नहीं, फरमाए। नहीं, आप वो दंदियां निकल गईਆਂ ने ना, ਵੇਖ ਲਓ। मैं किन्ना ਪਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਰੋ ਭਲਾ, ਛੱਡੋ। ਅੱਛਾ, ਮੈਂ ਨਾ ਯਕੀਨ ਜਾਨੋ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਹੋਇਆ ਕਿ ਮੈਂ ਥੱਲੇ ਕਮੈਂਟ ਕੋਈ ਪੜਾਂ। ਮੈਂ ਕੰਮ ਨਾਲ ਕੰਮ ਰੱਖਣਾ ਵਾ, ਬੰਦੇ ਉੱਤੇ ਫੋਕਸ ਕਰਨਾ ਵਾ, ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਨਾਲ ਤਵੱਜੋ ਕਰਨਾ ਵਾ। मुफ्ती ਮੈਨੂੰ ਤੇ साहब आप, ਬਸਾ ਔਕਾਤ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਚ ਇੰਨਾ ਮਾਹਰ ਹੁੰਦਾ मगन हो ਵਾਂ ਕਿ जाते हैं। ਪੈਨਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਵੀ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਅਮੂਮੀ ਤੌਰ ਤੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਚੱਲਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੀ ਕੰਮ, ਮੈਨੂੰ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਫੋਕਸ ਕਰਨਾ ਉਹਨੂੰ, ਬਸ ਇਹ ਤਰੀਕਾਕਾਰ ਹੈ ਕੋਈ। ਤੇ अच्छा, बहरहाल बात ज्यादा बढ़ाते नहीं है। देखना अ, चंपा से चाहिए अच्छा होता है। तो आप ना आते जाते रहा करें मुसलमानों के पास, इनको ब्लॉक कर दिया करें आप, ठीक है? ना रवे असल बांस में से ना, ना बजे बांसुरी, मैं ब्लॉक कर मैं दिया करें। आपको मैं आपको एक ओपनली बात बता देता हूँ। मैं जाता हूँ मेरे सिस्टर की ब्राड पे, शायद आप जानते हो। तो वहां पे कोई बात होती हो तो फिर बीच में मतलब कोई ऐसा बंदा आ जाए जो आई इस नीयत से कि इश्तियाल पैदा करना है, तो फिर लेडीज की ओर साहब है, मैंने थोड़ा सा और सिस्टम से उनके साथ बोलना होता है कि मिर्जे का किरदार वही लेके वही आओ, वही मिर्जे की वही मुझे मूवी अब लेके सही आओ, ये समझ वो। आई है, वही अच्छा ये, ये उम्मे जो आप कह रहे हैं। हम भी 2-4 दफा उनकी ब्राड पर गए हैं। तो लास्ट टाइम हमने बाइकाट किया इनका। वजह उसकी ये थी कि वो कादियानियों की हमायत करती थी, और बकायदा तौर पे अल्लाह ऐलान उन्होंने ये बात की कि मैंने कादियानियों की किताबों के ऊपर बात नहीं करनी। कोई भी कादियानी आएगा, मैंने कादियानियों की किताबें नहीं खोलनी। मैं तो इनके साथ कुरान से बात करूंगी, हदीस से बात करूंगी। तो इस मौजू के ऊपर हमने फिर बाइकाट किया। हमने कहा नहीं, हमने आपकी बराड़ पर ही नहीं आना। मुझे आप समझ आइए, आपको आप किन की सोबत में बैठे हैं, ठीक है, सही है। नहीं, उम्मे वो इनकी बात थी। उनका मौकफ ये है कि वो कादियानियों की किसी किताब से कोई हाँ, जवाब हाँ, नहीं वही देंगे। वही मौकफ साहब, पता है, हमें सब पता है जी, ठीक है, मैं अभी समझ गया हूँ। मैं तो मीन आप हैं, आमर नज़ीर साहब हैं, कोई भी ब्राड उनके मुतल्लिक देखता हूँ जो उनकी मुखालफत में चल रही हो मर्जियों की, तो मैं तो बैठ जाता हूँ कि यहाँ से कुछ सीखने को मिलेगा। वैसे तो बेसिकली मेरा ना आपसे कोई लिंक है, ना उनसे लिंक है, ना मैं आपको जानता हूँ ना उनको ठीक जानता है। हूँ।
دیکھیں فار ایگزامپل میں بیٹھا ہوں نیچے، کوئی مربی کوئی منافق آ جاتا ہے، کوئی بات کرتا ہے کوئی کسی قسم کا، تو دین ایسا میں ہے آپ کی نیچے بات 3 بتاتا ہوں۔ کالر مجھے نظر آ رہے ہیں، تو اگر اجازت دیں تو آپ تشریف لے جائیں، ان کو ہم اٹھا سکیں، جی میں جا رہا ہوں، اوکے اوکے کیونکہ میں سمجھتا ہوں یہ کوئی بات ہماری ہو نہیں رہی کسی موضوع کے اوپر، ایسے ہی وہ نا بس پانی میں نہیں مدانی بھائی، ڈال کے۔ یہ خود ہے کون بھائی، بات یہ ہے کہ کسی کے کردار پہ انگلی نہیں اٹھاتے، وہ لیتے کوئی ہیں بات ڈبے نہیں، جو آپ بھی نیچے بیٹھ کے نا ہے۔ ساتھ کمنٹ پڑھتے جائیں اور کمنٹوں کے اندر ہی ان کو جواب دیں، آپ نیچے نہیں چلے جائیں اچھی گے نا؟ بات، ہاں میں بہترین نہیں، ہے۔ دیکھیں وہ بھی مسلمان ہے، میں کردار کشی نہیں میں کرتا کہہ ان رہا کے ہوں بارے کوئی مسئلہ نہیں، آپ نیچے بیٹھ جائیں، یہ لیں میں اللہ حافظ، آپ تو جا نہیں رہے، اوکے میں آپ کو اللہ نیچے اتار دیتا ہوں، آپ نیچے بیٹھ کے نا کمنٹ پڑھتے بھی جائیں اور ساتھ ساتھ ٹپ ٹپ کرتے جائیں۔ وہ اچھا بیچارہ اگلے جس بندے نے، مشن پہ آیا تھا نا، جس مشن پہ آیا تھا اس کا مشن پورا نہیں ہو پا رہا تھا، تو ہاں وہ چموڑے اس کو لڑ رہے تھے، بس یہ بات تھی۔ اے سانو نا سمجھتے جے عثمان کاکا، اے کاکے نے انہاں نوں کچھ بھی نہیں، اے سانو کھڈان آندے نہیں، کھڈان آندے نہیں ہے، اسی پوری دنیا نوں چاریے تے سانو چارن ہوندے نے، صحیح ہے۔ نویں کالر نوں چکو یار۔ چکو عثمان بھائی، میں اٹھاتا ہوں جی کال پہ۔ ڈاکٹر صاحب ویندے ہو پہ؟ ڈاکٹر صاحب ویندے ہو پہ وے لو، ہاں جی میں سن رہے ہیں، مطلب دنیا دے ظلم و ستم ساڈے نال جڑے ہو رہے ہیں۔ نہیں مفتی صاحب ماشاءاللہ، ہر کام چ نفع نقصان دونوں چیزاں نے۔ بھاجی چندہ آئے نے کہ فیک آئی ڈی ہے؟ آئے نے کہ فیک آئی ڈی ہے۔ السلام علیکم مفتی صاحب، آئے نے کہ فیک آئی ڈی ہے۔ السلام وہ علیکم۔ تواڈے مائک ذرا میوٹ کرو، مائک تواڈے نا ذرا کال کٹ کے دوبارہ آنا پئے گا، تواڈے ایکو لائٹ وائس ہوئی ہے، کوئی ایرر آیا ہے۔ اچھا جی شان صاحب، السلام علیکم وعلیکم السلام۔ مفتی صاحب، کیسی طبیعت ہے؟ جی الحمدللہ۔ الحمدللہ۔ مفتی صاحب سوال تو کوئی نہیں، لیکن بس تھوڑا جا اپریشیٹ کرنا سی کہ میں کافی دنوں تو دیکھ رہا سا کہ جس طرح وہ بھائی دس رہے سن، کی نام انہوں دا لو والے، کہ اے مرزئی جڑے نے نا، اے بہ کے لائف تے گلاں باتاں کرتے ہوندے نے ساڈے نبیاں تے، نوز بھی لاؤن تے نا جملے کسدے نے، تو میں دیکھ اچھا رہا تھا نہیں کافی دنوں بات تو میں سنیں، کہا ایک منٹ کوئی شان بھائی، ایک جی منٹ جی ایک جی منٹ جی اور رک تو جائیں یار، رک تو، آپ کوئی خبر تے نہیں آئے ہیں ہمیں، یہ ساری چیزیں تو ہمیں پتہ ہے۔ وہی نا، میں ایکسائٹنگ ہوں کہ مطلب آپ سے میں بات کر رہا ہوں، میں دیکھ رہا تھا کوئی بندہ نہیں مجھے مل رہا تھا کہ جو ان کا مطلب جواب دے سکے۔ ہم تو مطلب جہل سے، ہمارے پاس اتنا علم بھی نہیں ہے، تو کوئی بندہ اس طرح کا ہو لائیو والا کہ جو ان کی براڈ پہ ان کو ہی جواب دے علم کے ساتھ، کیونکہ وہ جب بھی کوئی ان کے ساتھ بات علم کے کروں گا، ساتھ جی جیسے آپ کس کے چیز پاس کا علم ہے جواب؟ ماشاء اللہ، کس چیز کا جواب؟ جیسے وہ کرتے ہوتے ہیں باتیں، میں نے سنا، میں نے ان کے لائف پہ گیا نہیں، لیکن میں نے سنا تھا، کیونکہ اللہ معاف کرے استغفار چلا گیا ان کے لائف پہ، تو اللہ اس کے لیے سنیں مجھے ذرا، معاف کرے۔ چلے مائک میوٹ کریں، سنیں میں سمجھ گیا۔ اچھا گزارا یہ ہے کہ یہ ایک جو لفظ پکڑا ہوا ہے نا کہ علم کے ساتھ، علمی گفتگو علم کے ساتھ، پہلے تو یہ سمجھیں کہ یہ کیا یہ چیز علم کے ساتھ یا علمی گفتگو کرنا، یہ ہوتا کیا ہے؟ واٹ از دس علمی گفتگو؟ کیا مطلب اس سے مراد یہ ہے کہ کوئی قرآن کی بات کرے، حدیث کی بات کرے، تو اس کو آپ حضرات نے نام رکھا ہوا ہے علمی گفتگو، یا مطلب کوئی گفتگو گالی سے پاک ہو تو اس کا نام رکھا ہوا ہے کہ علمی گفتگو، یا مطلب کسی بات میں جو ایک لاجک ہوتی ہے، کسی کے عقیدے کا رد کرنا، اس کا نام آپ نے رکھا ہوا ہے علمی گفتگو، علمی گفتگو
علمی گفتگو زندگی کے اوپر بات کرتے ہیں. یہ ہماری شریعت کا بھی اصول ہے. آپ دیکھیں کوئی ایک حدیث ہے، اس حدیث کو آپ اس کے متن کو اس وقت تک قبول نہیں کرتے جب تک اس کے راویوں کے اوپر آپ جرا نہیں کر لیتے کہ اس حدیث کے جو راوی ہیں ان کی ذات اور کردار کیسی تھی. جب تک ان کی ذات اور کردار کلیئر نہیں ہوگی تو ان کا پیش کردہ جو قول ہے، جو ان کا دعویٰ ہے، وہ ہم قبول ہی نہیں کرتے. متن کے اندر بڑی سبحان اللہ تو ماشاء اللہ تو اللہ کی باتیں تو اللہ ایک ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. حالانکہ بات صحیح ہے لیکن جرا اس کی راویوں کے اوپر ہونی ہے، پھر جا کے کہیں حدیث کو قبول کرنا یا اس کو رد کرنا. تو بات یہاں ذات کی ہے. نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم بھی جب نبوت کا دعویٰ ڈائریکٹ تو نہیں کر دیا، سب سے پہلے پہاڑی پہ کھڑے ہو کے کیا فرماتے ہیں؟ لوگوں میرے اندر تم نے کوئی عیب دیکھا؟ میں نے تمہارے اندر اپنا بچپن گزارا، زندگی گزاری، کیا تم نے کوئی عیب دیکھا؟ لوگوں نے کہا آپ تو صادق اور امین ہیں، ہم اپنی ایمان سے آپ کے پاس رکھواتے ہیں. ارشاد فرمایا اگر میں کہوں پہاڑی کے پیچھے سے ایک لشکر جرار تمہارے اوپر ٹوٹ رہے تو کیا تم میری بات پہ یقین کر لو گے؟ لوگوں نے کہا جی آپ تو صادق ہیں، سچے ہیں، ہم نے کبھی آپ کے منہ سے جھوٹ نہیں سنا، ہم نے یقین کر لیں گے. پھر آپ نے اپنا پیغام اور اللہ کا پیغام جو ہے نا لوگوں کے سامنے رکھا ہے. تو ذات پہلے، کردار پہلے، بندے کا دعویٰ بعد میں، وہ اس کا پیغام بعد میں، اس کی تعلیمات بعد میں، پہلے ذات. وہ مرزا قادیانی ایک کریکٹر لیس آدمی ہے، پوری زندگی زنا کاریاں کرتا رہا، وہ شرابے پیتا رہا، رنڈی بازی کرتا رہا، جو غلط کاریاں تھی وہ اس کے اندر گھوٹ گھوٹ کے بھری ہوئی تھی. وہ اس کو پہلے ایک شریف انسان تو ثابت کر لے، پھر اگلی باتیں کریں گے ہم. جی شان صاحب. جی مفتی صاحب جزاک اللہ، بہت مہربانی. بس میں یہی کہنا چاہ رہا تھا کہ جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا اور ماشاءاللہ بہت اچھی گفتگو ہوئی آپ کے ساتھ اور ہیلپ فل ہوئی ہے، میری انفارمیشن میں تھوڑا اضافہ ہوا ہے. تو اللہ پاک آپ کو خوش رکھے اور تمام بھائیوں کو جو سن رہے ہیں، اور مجھے بھی، میرے لیے بھی دعا کیا کریں. اللہ پہلے یہ ہے ذیشان میاں اور یہ جو آئے تھے لو والے بھائی، یہ جذبات ہر جگہ نہیں چلتے. آپ لوگ بچے ہیں اور میرے بچوں کے برابر ہیں، تو گزارش یہ ہے کہ جذبات نہیں چلتے، جذبات میں آنا بھی نہیں. پہلے آپ لوگوں کا کام یہ ہے کہ جو منجے ہوئے مناظر ہیں، ڈیبیٹر ہیں جو اس فیلڈ کے، ان کی صحبت اختیار کریں. صحبت سالے ترا سالے کنند، صحبت تالے ترا تالے کنند. نیکوں کی جو صحبت ہوتی ہے بندے کو نیک کر دیتی ہے، بدکاروں کی، بدکار لوگوں کی صحبت تمہیں بدکار بنا دے گی. تو صحبت پہلے اختیار کرے، صحبت سے آپ کو علم ملے گا. ہم لوگوں کو فالو کر لے. ہمارے یہ ڈیبیٹرز جتنے بھی ہیں، عثمان بیٹھے ہیں، یہ کاشف بیٹھے ہیں، ڈاکٹر ہولی اسپرٹ صاحب ہیں ماشاءاللہ، عامر نذیر بھائی ہیں، ضیاء رسول ہیں، ان سب کو آپ فالو کر لیں تو ان کی برادوں کے اوپر آیا جایا کرے. تو ایسی برادوں سے گریز کریں کہ جہاں پر موضوع کو ڈیورٹ کیا جاتا ہے، موضوع کو کسی اور طرف لے کے جایا جاتا ہے. تو یہ جو نام میں نے لیے ہیں یہ قابل اعتماد لوگ ہیں جن کے میں نے نام لیے ہیں. کسی اور کے بارے میں کچھ کہہ نہیں سکتا. کوئی ایک ادھا نام رہ گیا ہو تو رہ گیا ہو، اس کی میں معذرت چاہتا ہوں. تو بہرحال جہاں پر سمجھ لے کہ جو ہمارے قریب قریب رہتے ہیں جو لوگ، وہ ہمارے
इत्मीनान के लोग होते हैं। आज टिकटॉक के ऊपर हम देख रहे हैं बहुत खिचड़ी पकी हुई है, यहाँ बड़े हालात खराब है। तो नाम मैं नहीं लेता, अच्छा नहीं लगता। तो बड़े लोग हैं जो बराडे कर रहे हैं, लेकिन उनके अपने अकीदे डावाडोल है, उनको कोई समझ नहीं है कि बंदा कौन है क्या है। तो उनकी ऐसे ही हम सपोर्ट करें और हमायत करें, ये मामला है जी। मुफ्ती साहब मैं इजाज़त चाहता हूँ, तो कोई और बंदा भी पीछे जो बैठे होंगे वो वेट कर रहे होंगे, तो सब भाइयों को सलाम है। जी सॉरी जज़ाक तो किसी को मेरी चीज़ को बात गलत लगी हो। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज। अच्छा आप हजरात बैठे हैं, डॉक्टर साहब बैठे हैं, मुस्तफीज हो इनसे, तो मैंने भी जाना है थोड़ा सा। तो बस यही है कि बहुत जनाब अजीब से वक़्त में हमने आँख खोली है। फितने का दौर है। ओए होए होए होए! फितने के दौर के अंदर से हम गुज़र रहे हैं। अपना दामन बचाएँ भई। आपकी राह गुज़र के किनारों पर ग़लाज़त है, कांटे लगे हुए हैं और खाइयाँ हैं। तो आपने हर जगह से अपना दामन बचा के गुज़रना है, अपना बचा के निकलना है। ये ना हो कि आपका दामन जो है ना वो ग़लाज़त से लुथड़ जाए। हाँ, हाँ, बस ठीक हो गया। अच्छा तशरीफ़ रखें, उस्मान बैठे हैं, काशिफ़ बैठे हैं, बराड़ को लेके आगे बढ़ें यार, मुझे ज़रा इजाज़त दें, ठीक है? और ये आईडी भाई नहीं है मेरी, जिन्होंने अभी तक मेरी इस आईडी को फ़ॉलो नहीं किया वो कर लें। तो अभी मैं थोड़ी देर बस बैठता हूँ ताकि जल्दी-जल्दी फ़ॉलो कर लें। जी उस्ताद फ़ॉलो मतलब मैं भी अब इजाज़त चाहूँगा क्योंकि काफ़ी देर हो गई है और ब्रॉड जो है वो रुक-रुक के चल रही है मेरे पास अब। अच्छा, अच्छा। तो जब तक आपको फ़ॉलो करते हैं सारे साथी। हाँ, फ़ॉलो कर लें भाई ताकि